सिकंदर इकबाल आपको एक बार फिर खुशामदीद कहता है। और नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि आज हक़ टेलीविज़न के ड्राइंग रूम में हमारे साथ मौजूद हैं प्रिंस ऑफ हीलिंग प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल समद, और आज का जो हमारा मौज़ू है वो है मेडिटेशन या मुराक़बा। जी डॉक्टर साहब, हम ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे जी, और आपने उस गुफ्तगू के दौरान ये कहा कि इस वक्त दुनिया में जो सबसे पॉपुलर तरीक़ा है मुराक़बे का, या जिसे लोग अपनाते हैं या पसंद करते हैं, वो योगा मुराक़बा है। तो क्या तरीक़ा है योगा मुराक़बा करने का? जी, सबसे ज़्यादा जो है ना दुनिया में जो अप्लाई करते हैं, जो मकसद जो गैर मज़हबी लोग भी मज़हब को नहीं भी मानते हैं, जो अल्लाह पे उनको यकीन नहीं भी है, तो बनौज़ुबिल्लाह वो लोग जो है वो अपनाते हैं। ये बहुत सी मुराक़बा के तर्ज़ होते हैं उनके, अच्छा, चूँकि उन्हें सुकून नहीं होती। देखिए, अगर अल्लाह पे इंसान का भरोसा हो कि इस कायनात का कोई क्रिएटर है और कायनात को पैदा किए हैं, तो उनको एक भरोसा होता है। मुराक़बे के बगैर भी उनको दिली सुकून होता है। वो टेंशन डिप्रेशन जैसे गुस्से और ये चीज़ों का शिकार नहीं होते। वो जिस्मानी बहुत सी बीमारियों का शिकार नहीं होते, वो नफ्सियाती बहुत सी बीमारियों का शिकार नहीं होते, क्योंकि लेकिन अगर बिलीव अगर स्ट्रॉन्ग हो इंसान का, आजकल 95% लोगों का बिलीव अगर स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्योंकि वजह क्या है, बिलीव अगर स्ट्रॉन्ग हो तो अल्लाह से मांगेंगे सही, और वो बुराई की तरफ नहीं जाएंगे, चोरी नहीं होंगी, कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं होंगी, कोई दगा इंसान के साथ नहीं होगा, किसी किस्म की ज़्यादती लोगों के साथ नहीं होंगे। यानी कोई भी अगर शख्स है, वो अगर उनको अल्लाह पे पूरा की पूरा भरोसा है, तो वो दगा नहीं करते हैं। वो हलाल रोज़ी के कमाने की कोशिश ज़रूर करेंगे, लेकिन वो दगा कभी नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी जो है यहाँ पर ये एक रस्म रिवाज चला है कि आपने बुरा करना, बुरी तरीके से आपने कुछ ना कुछ हासिल करना है। तो उस सूरत में इंसान का तवज्जो जो है वो अल्लाह की तरफ इतना नहीं है, उनके जो ताकतें जो अल्लाह ने अता की है उनमें नहीं है, बल्कि यंग जनरेशन है, हमारी जो यूथ है, वो भी इतना मायूस है कि उन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा नेगेटिव तर्ज से अमल और बहुत गुस्से में है, परेशान है। बहुत से मसाइल भी तो है ना उसकी वजह से। डेफिनेटली देखिए, मसाइल तो अल्लाह ने मुकर्रर किए होंगे, मसाइल तो होते हैं, वो तो इंसान है जो हल कर सकता है। सही, तो वो गुस्से से तो नहीं होता है ना, और वो किसी और जैसे तो पॉसिबल नहीं है। आजकल तो पुराने ज़माने में था कि हम करके गुस्सा दिखा के शमशेर उठा के और बस, आजकल वो चीज़ नहीं है। सही बात। आजकल दुनिया बिल्कुल अलग से है। आजकल वो गुस्सा, वो जोश, वो चीज़ चलता नहीं। आजकल तो तर्ज यह अपनाता है कि मुस्कुराते हैं, मुस्कुराते में आपके सारे कुछ ले जाते हैं, वो एक ऐसी तर्ज अपनाते हैं। आजकल तो वो चीज़ नहीं। अगर हम इस तरह अपनाते हैं तो हम तरक्की नहीं कर पाएंगे। गुस्सा और ये चीज़ें तो इंसान को, यानी हम बात कर रहे हैं बेसिकली कि एक अगर तर्ज मुराक़बा किसी ने करना है, तो सबसे पहले तो वो फोकस्ड है कि उनकी जो गुस्सा है, जो उनका हसद है, तंग नज़री है, ये चीज़ें दूर हो जाएं। जेलसी है, सबसे पहले वो दूर हो जाएं, और उनके फोकस्ड है पॉजिटिविटी पे। सबसे पहले वो मुराक़बे के दौरान बैठ के आंखें बंद करके खहरे खहरे सांस लेके अल्लाह की कोई भी सिफत पढ़ते हुए मैं हुआ शाफ़ी अल्लाह समझ पढ़ता रहता हूँ, जो मैं मुराक़बा करता हूँ, क्योंकि एक चीज़ पे फोकस रहना ज़रूरी है। शिफा भी मिलेंगे उससे आप, और अल्लाह बेनियाज है, वो ताकतें अता करते हैं, इल्म अता करते हैं, हर चीज़ से मुबर्रा है, वो हर चीज़ आपको दे सकता है। तो जब ऐसे भरोसा होता है इंसान को,
ان کو کیا چیز نہیں مل سکیں گی؟ صحیح بات. جب آپ کو اتنا یقین ہو، آپ کو اتنا ایک بھروسے سے آپ پڑھتے ہیں، بھروسے سے آپ مراقبہ کرتے ہیں، بھروسے سے آپ ود کرتے ہیں، تو آپ کیا نہیں ملیں گے؟ اللہ تعالیٰ بہت سے کچھ. لیکن بہت سے لوگ ہیں جو کچھ اور مقصد آئے تھے پڑھتے ہیں، اس میں پابندی کوئی نہیں، صحیح. جو مرضی پڑھ لیں آپ، جو بھی آپ پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ لیں، مقصد فوکس رہے. صحیح. فوکس رہنا ضروری ہے، یہ فوکس رہنا. تو سب سے پہلے مراقبے میں بیٹھ کے، مثال کے طور پہ نماز کے بعد، ہم نماز کے بعد اگر آپ بیٹھ جائیں، آرام سے آنکھیں بند کریں اور اللہ کے نور پہ توجہ ہو آپ کی، اور وہ نور آتے ہیں آپ کے وجود میں جیسا کہ نور برستے ہیں. اور اگر تھوڑی دیر کے لیے آپ اللہ نور السماوات والارض پڑھتے رہتے ہیں تو یہ پھر اور زیادہ جو نور ہے انسان کو اللہ تعالیٰ اللہ کے دل کو عطا کرتے ہیں. اللہ دل کے انسان کے دل کو عطا کرتے ہیں. تو جب آپ کے دل میں یہ نور آ جاتے ہیں تو خود ہی انسان کے شوق بڑھتے ہیں، دلچسپی بڑھتے ہیں، اور سکون چن کے ملتے ہیں نا، سکون. تو توجہ خود ہی بن جاتے ہیں اللہ کی طرف. تو سب سے پہلے فوکس مراقبے کے دوران اس پہ پازیٹیوٹی، اچھائی پہ رہیں. صحیح. اگر آپ فوکس رہیں غصے پہ تو غصہ جو ہے دور نہیں ہوگا. اگر آپ کسی بھی برائی پہ فوکس رہے تو وہ دور نہیں ہوں گے، کہ آپ فوکس رہے اس پہ کہ یہ دور ہو جائے. اچھائی پہ جب انسان فوکس رہتا ہے تو خود ہی اچھائی کی طرف جاتے ہیں. دیکھیں توجہ کسی بھی چیز پہ آپ دیتے ہیں. میں آپ کو خود ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. جب میں پہلے بار ہیوی بائک میں نے سیکھا تھا، بائک بڑا مجھے شوق تھا، تو جو مجھے سکھا رہا تھا ریسنگ کہ آپ نے فوکس رہنا ہے اپنے ہدف پہ. جو مقصد کچھ جگہوں پہ بڑی اترائی آ جاتا ہے تو آپ زیادہ تر آپ کے گاڑی یا آپ کی بائک اس سائڈ پہ جائیں گے، یا اس سائڈ پہ اترائی یا اس سائڈ کسی بھی سائڈ. آپ نے فوکس رہنا ہدف پہ، اس پہ فوکس نہیں رہنا، ورنہ واقعی آپ کی گاڑی چلے جائیں گی، صحیح. گر جائیں گے. تو میں نے دیکھا واقعی اس کو، میں حیران ہو گیا. تو کہتے ہیں آپ میرے بات سن رہے ہیں؟ میں نے کہا یہ واقعی آپ نے کہا، آپ نے صحیح فرمایا کہ جب بھی میں توجہ میرا واقعی، جب میں پہلے سے سائیکل سیکھتا تھا، جب گاڑی وغیرہ جو یہ چیزیں میں چلاتے، تو واقعی جس سائڈ پہ میرا توجہ زیادہ ہوتا، خوف ہوتا، تو اس سائڈ پہ میری گاڑی چلے جاتی. تو وہ کہتے یہی ہے، آپ فوکس رہنا اپنے ہدف پہ، اور آپ نے اس پہ کوئی خوف نہ لیں، ریلیکس ہو، بالکل ریلیکس بیٹھو اس میں. تو سب سے پہلا باڈی کا ریلیکسیشن ضروری ہے. باڈی کو ریلیکس رکھے انسان، گہری سانس لیں، اور جگہ بھی بہت زیادہ نرم دہ نہ ہو مقصد، اور بہت زیادہ تاکہ، اور بہت سخت بھی نہ ہو، کیونکہ توجہ پھر آپ کی اپنی باڈی کی طرف آئیں گے، یہ تکلیف ہوگی. لیکن جب شوق ہوتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ بھی ہو جائے، توجہ جب ہوتا ہے، جب عشق ہوتے ہیں، محبت ہوتے ہیں، تو اس صورت میں کچھ بھی ہو سکے پتہ ہی نہیں چلتا ہے. جب میں مراقبے میں بیٹھتا تھا تو جب میں اس حالت سے نکلا تو کئی گھنٹے لگے ہوتے تھے. شروع میں تو بڑا مشکل تھا. چند منٹ سے سٹارٹ کیا میں نے، 1-2 منٹ سے، ایک سے پھر 2 منٹ، پھر آہستہ آہستہ بڑھا تھا 10 منٹ. تقریباً میں 1 سال تو 10 منٹ صرف مراقبہ کرتا. اچھا. 1 سال، لیکن مسلسل صبح شام، یعنی صبح کرتا اور رات کو لازمی. یہ 2 ٹائم تو مراقبہ لازمی تھا. 10 منٹ بس ٹوٹل، یعنی 24 گھنٹے میں 20 منٹ ہو جائے. پورا 1 سال بھی اس پہ لگا. پھر اس کے بعد میں نے آہستہ آہستہ بڑھائے،
اور آہستہ آہستہ 1 گھنٹے تک چلا گیا. 1 گھنٹے سے چند سالوں کے بعد پھر یہ بڑھ گئے کئی گھنٹے تک میں مراقبے کی کیفیت میں بیٹھ جاتا تھا. پتہ ہی نہیں چلتا تھا, بالکل بھی پتہ نہیں ہوتا. اس سے جو بہت دلچسپ گفتگو مراقبے کے حوالے سے ہماری ہو رہی ہے, لیکن بس ہمیشہ وقت کی تنگی آ رہی آتی ہے. تو میں نے بتانا ہے انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں ہم اس پہ مزید گفتگو کریں گے اور مزید جاننا چاہیں گے. اس وقت میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے ڈرائنگ روم میں تشریف لائے. ایک بار آپ کا پھر شکریہ. اور ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. اپنے میزبان سکندر اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Watch me on Hack TV in Health, Wealth and Happiness program every morning at 8 a.m. and repeat at 11 p.m. بدھ اور ہفتے کو رات 1 بجے اور باقی دنوں میں رات 11 بجے ریپیٹ ہوں گے. کراچی, پنڈی, اسلام آباد اور لاہور میں ہم سے رابطہ کریں. اور قدرتی طریقے سے اپنا علاج کریں جس کی کوئی مضر اثرات نہیں ہیں. By our most powerful healing energies Samda and our most successful formula HMM. اللہ تعالیٰ نے ایسے جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں کا علاج کیے اور ایسے مسائل کا حل کیے جو دنیا حیران ہے. میرے تجربات, تحقیقات اور تحریروں سے بھی آپ مستفید ہو سکتا ہے. ڈپریشن کا جدید طریقہ علاج, سمدہ ہیلنگ انرجی, ماورائے علوم کا خلاصہ اور عمل, شفائی توانائی کی پوشیدہ دنیا اور جیل سائنسز. Find me on Google, YouTube and Facebook. Contact us and visit samdahealing.com.